बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहाजिरों ने कुछ इस तरह से उसके कसीदे पढ़े कि मैं उसे मिलने को तैयार हो गया और एक शाम उसे अपने होटल में मदऊ कर लिया। वह राइट टाइम पर आ गया और मैं उसे काफ़ी शॉप में ले गया। शक्लो सूरत और लबो लहजे से वो भारत पंजाब का रहने वाला लगता था। उसने बताया कि उसका नाम विजय कुमार है और वो अम्बाले का रहने वाला शरणार्थी मुहाजिर है। तकसीम हिंद से पहले वो गुजरांवाला मोहल्ला गुरु नानकपुरा में रहता था। वहीं उसने मैट्रिक पास किया और अपने वालिद साहब के साथ कारोबार में लग गया। वालिदैन का अकलौता था और लाडला भी। तकसीम हिंद के बाद हम लोग अम्बाला आ गए। वालिद साहब के कारोबार ने यहाँ पहुंचकर बहुत तरक्की की। अम्बाले में ही उसकी शादी हुई और 2 लड़के पैदा हुए। उसका घराना नहायत खुशहाल जिंदगी बसर कर रहा है। गुजरांवाला से आते हुए पिताजी के मुसलमान दोस्तों ने पिताजी की बहुत मदद की। सिवाय दुकान और मकान के सब सामान पिताजी से मुसलमानों ने खरीद लिया था और उसी सरमाए से पिताजी ने कारोबार शुरू कर दिया। आज से 6 साल कबल तीरथ की यात्रा से वापसी पर उसके घर वालों का एक्सीडेंट हो गया। सब एक्सीडेंट में मारे गए, सिर्फ वो जिंदा बचा क्योंकि वो यात्रा पर अपने कारोबार की देखभाल की वजह से नहीं गया था। इतने बड़े हादसे के नतीजे में मैं अपने हवास खो बैठा। आखिर कई माह के इलाज के बाद मैं ठीक हुआ। अम्बाला अब काटने को दौड़ता था। आखिर एक दोस्त ने मशवरा दिया कि खटमंडो चले जाओ तो तबीयत बहल जाएगी। चनाचे मैं खटमंडो चला आया और फिर यहीं का होकर रह गया। अम्बाला से कारोबार क्लोज किया और यहाँ 2 दुकानें ली और रोजगार कमाना शुरू कर दिया। उसने अभी तक दोबारा शादी नहीं की। अपनी यादों को भुलाने की कोशिश कर रहा हूँ। जब यहाँ मुहाजिर आए तो उनकी कसम पुरसी देखकर अपना माजी याद आ गया। लिहाजा मैंने उनकी मदद करने का फैसला कर लिया। मैं सबकी हेल्प तो नहीं कर सकता था, लिहाजा मैंने उनको फेरी लगाकर चीज़ें बेचने की तरगीब दी। उनको अशिया थोक से भी कम कीमत बेच देता हूँ, जिसे ये सेल करके 25 या 30 रुपए रोज़ाना कमा लेते हैं। जब आपके मुतल्लिक सुना कि आपने मुहाजिरों की माली इमदाद की है तो आपसे मिलने का इश्तियाक पैदा हुआ और अब आपके चरणों में बैठा हूँ। विजय ने अपनी दास्तान इतने दुख भरे अंदाज में सुनाई। फिर अपने जख्मों को याद करके मुहाजिरों की हेल्प करना और उनको रोज़गार देना और उनकी माली इमदाद करना वाकई मजहब से हट कर एक काबिल तहसीन बात थी और वो ये हिदमत 3 साल से कर रहा था। लिहाजा मैं उसकी दुकान पर गया, मुहाजिरों में सामान तकसीम करते देखा, उनको कारोबार की तलकीन करते देखा। इसी तरह कई बार मैं उसकी दुकान पर गया और होटल इनवाइट किया। इसी तरह हम एक दूसरे के करीब आ गए। शाम का वक़्त काटना मेरे लिए बहुत तकलीफदा होता था। मोहसन भी मेरा अच्छा दोस्त ना बन सका। उसने भी अपने आप को सिर्फ मिशन तक महदूद रखा और बहुत से एजेंट उसने बेनकाब किए। इस कमी को विजय ने पूरा किया। हमारी शामें अक्सर इकट्ठी गुजरने लगी। एक बार वो इंडिया माल लेने गया तो वापसी पर मेरे लिए बहुत सारे काजू ले आया। मैंने पूछा कि आपको कैसे पता चला कि मुझे काजू पसंद हैं? तो उसने कहा कि एक दिन बातों बातों में आपने कहा था कि मैं काजू खाते हुए नहीं थकता, तो इसलिए ले आया। उसने कहा कि वो ये सब सामान लखनऊ से खरीदता है और एक्सोल तक ट्रेन में आता है, आगे रिक्शे पर लेकर आता है। मैंने कभी उससे किसी भी मामले पर बहस नहीं की और ना कभी उसने। मैं जो भी बात करता वो मेरी हाँ में हाँ मिलाता। मैं भी बहुत जख्मी था, रूहानी तौर पर भी, और भारत में पकड़े जाने के बाद मुझ में तशद्दुद की वजह से पहले वाली बात नहीं रही थी। विजय ने अपना माजी मेरे सामने खोल कर रख दिया था, लेकिन उसने मेरे मुतल्लिक कभी कुछ नहीं पूछा था। उसकी इस खूबी की वजह से मैं उसके और करीब हो गया। एक शाम विजय मेरे पास आया और इधर उधर की बातों में उसने कहा कि अम्बाला से उसके कुछ दोस्त काठमांडू आए हैं, मगर वो कट्टर हिंदू हैं। वो यहीं होटल में ठहरेंगे। अगर उनसे आपका आमना सामना हो जाए तो उनको मेरे मुतल्लिक ना बताइएगा, बल्कि ला ताल्लुकी और बेपरवाही से पास से गुजर जाइएगा। मैं उसकी ये खूबी देखकर उसका मुंह तरफ हो गया, मगर मुझे क्या पता था कि मेरे खिलाफ साजिश तैयार हो रही है और विजय उस साजिश का मरकजी किरदार अदा कर रहा है। विजय के दोस्तों की मौजूदगी के दौरान मैंने अपने सफारत खाने के जनरल अटाची को कॉल की कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। कुछ अहम मालूमात मिली हैं, उनके बारे में डिस्कस करना चाहता हूँ। एम्बेसी में अगर उनसे मिलूं तो बाकी अफराद चौकन्ना हो जाएंगे। मेरा होटल भी इस मुलाकात के लिए मौजू नहीं है क्योंकि यहाँ पर मेरी निगरानी हो रही है। मिलिट्री अटाची ने कुछ देर सोचकर जवाब दिया कि ऐसी सूरत हाल में बेहतरीन जगह चिंगवा चाइनीज होटल बेहतर रहेगा। उन्होंने कहा कि आज रात 8 बजे वहीं आ जाऊं। यह रेस्तुरान खटमंडो के पोश इलाके में था। मैं रात 8 बजे वहां पहुंच गया और अटाची साहब भी तकरीबन उसी टाइम वहां पहुंचे। हम एक हाफ कैबिन में बैठ गए
اور کھانے کا آرڈر دے دیا۔ میں نے محسن کی اکٹھی کردہ معلومات انہیں بتائیں اور کہا کہ پاکستان بھیجنے کے لیے کور کی ایک مہاجروں کی جاسوسی ٹیم پاکستان بھیجی جا رہی ہے اور کئی مکانات میں ان کی برین واشنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ میرا پلانٹڈ آدمی خود ایسی کئی جگہوں پر شامل ہوا ہے جہاں یہ کام ہو رہا ہے۔ مجھے تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جب دوبارہ افغان ایئر لائن کا سلسلہ شروع ہوگا، جاسوسوں کی ایک بہت بڑی تعداد پاکستان پہنچ جائے گی۔ ملٹری اٹاچی نے میری باتیں غور سے سنی اور کہا کہ میرے اپنے مخبروں نے بھی مجھے ایسی اطلاعات دی ہیں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ مہاجروں کے بھیس میں چھپے مکتی باہنی کے 8 جاسوسوں کو ٹھکانے لگانے میں آپ کا ہاتھ ہے۔ ان 8 سے تو ہماری جان چھوٹ گئی، مگر باقی ان برین واش کرنے والوں کے متعلق ہم جان کر بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ ان مہاجروں کے بھارت میں قیام کے دوران ان کی کسی مجبوری کے تحت بھارتی انٹیلیجنس نے ان کو اس کام پر مجبور کیا ہے اور ان کی مالی امداد بھی وہی کر رہے ہیں۔ ملٹری اٹاچی نے اپنی مجبوری بھی بتا دی۔ اسے اپنا ہر کام قانون کے دائرے میں ہی رہ کر کرنا پڑتا تھا۔ ملٹری اٹاچی نے یہ وعدہ ضرور کیا کہ جو ہی کوئی نئی بات اس کے سامنے آئی تو وہ مجھے ضرور بتائے گا۔ ہماری یہ میٹنگ ختم ہوئی تو میں افسردہ دل لیے واپس ہوٹل آ گیا۔ میرے سامنے میرے بچے کھچے گھر کو اجاڑ ڈالنے کے اسباب ہو رہے تھے اور میں اکیلا کچھ نہ کر سکتا تھا۔ ایسی صورتحال میں مجھے قانون کے دائرے میں رہ کر کام کرنے والوں کی نہیں بلکہ ایسے افراد کی ضرورت تھی جو میرے گھر کو بچانے کے لیے بے خوف و خطر ہر آگ میں کود جاتے۔ دہلی سے کیسر پارٹی کو بلانا ان کے لیے خطرے کا باعث بن سکتا تھا۔ نیپالی پولیس نے بظاہر تو مکتی باہنی کے قتل کیس کو پسے پشت ڈال دیا تھا، مگر میں جانتا تھا کہ ان کی انٹیلیجنس خاموش نہیں بیٹھی ہوگی۔ رازداری ان کا اولین اصول تھا۔ وہ صرف اسی وقت ظاہر ہوتے تھے جب ان کے ہاتھ مکمل ثبوت آ جائیں۔ اگر مسئلہ صرف اب برین واش کرنے والوں کی ذات تک محدود ہوتا تو ان کو پہلی فلائٹ سے ہی پاکستان بھجوا دیتے، جہاں پر میرا محکمہ ان کے استقبال اور سب کچھ ان سے اگلوانے کے لیے موجود ہوتا۔ مگر فلائٹ کے جانے کا کہیں دور دور تک نشان نہیں تھا۔ جب تک فلائٹ شروع ہوتی یہ برین واش کرنے والے نہ جانے کتنے مہاجروں کا برین واش کر چکے ہوتے۔ پاکستان جانے والے تمام مہاجروں کی جانچ پڑتال کرنا ناممکن تھا۔ میں بڑے مخمصے میں پھنس گیا تھا۔ اگر ان کو ہلاک کر دیا جاتا تو ان کے بچے بے یار و مددگار رہ جاتے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کیا جائے۔ اسی سوچ میں کئی روز گزر گئے مگر حل کوئی سمجھ میں نہ آیا۔ ایک روز میں چنگوا ریسٹورنٹ میں شام کا کھانا کھانے گیا۔ وہاں ریسیپشن پر جو چینی لڑکی ہوتی تھی وہ مسلمان تھی۔ اس نے مسلم طریقے سے سر کو ڈھانپ رکھا ہوتا تھا۔ اس دن بھی میں کھانا کھانے لگا تو وہی چینی لڑکی میرے پاس آئی اور مسکراتے ہوئے کہنے لگی کہ 3 چینی مسلمان تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ پچھلے دن جب آپ یہاں آئے تھے وہ آپ کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے تھے۔ تمہارے ساتھ تمہارے سفارت خانے کا افسر تھا، اس لیے وہ آپ سے مل نہ سکے۔ لڑکی نے بتایا کہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آئندہ جب میں کھانا کھانے وہاں آؤں تو اس سے ہمارے ملنے کے متعلق بات چیت کرنا۔ لڑکی نے کہا کہ ہوٹل کے پاس ہی میرا گھر ہے اور وہ محفوظ بھی ہے، اس لیے وہاں آپ کی ان سے ملاقات بہتر رہے گی۔ لفظ محفوظ سن کر مجھے پتہ چل گیا کہ میری شہرت یہاں بھی پہنچ گئی ہے۔ میں نے حامی بھر لی۔ کھانا کھانے کے بعد میں اس لڑکی کے ساتھ اس کے گھر میں چلا گیا۔ اس نے مجھے ڈرائنگ روم میں بٹھایا جو چائنیز چیزوں سے سجا ہوا تھا۔ اس نے مجھے وہاں بٹھایا اور کہا کہ آدھے گھنٹے بعد وہ لوگ یہاں پہنچ جائیں گے۔ اس نے بتایا کہ ملاقات کے دوران وہ بھی یہاں موجود رہے گی کیونکہ ان لوگوں کو انگریزی بولنا نہیں آتی اور میں ان کے اور تمہارے درمیان مترجم کا کام کروں گی۔ اور ایک بات اور، وہ تمہارے دشمن نہیں ہیں، دوست ہیں۔ آدھا گھنٹہ گزرنے سے پہلے ہی 3 جوان ورزشی جسم کے سڈول کمرے میں داخل ہوئے اور مجھے اپنی زبان میں سلام اور ہاتھ ملا کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے ہی گفتگو کا آغاز کیا اور کہا کہ انہیں اپنے محکمے کی طرف سے میری حفاظت کرنے اور کام میں مدد کرنے کا مشن سونپا گیا ہے۔ میں ان کی بات نہ سمجھ سکا اور کہا کہ میں نے کھٹمنڈو میں آج تک کسی کو بھی اپنی حفاظت کا نہیں کہا اور نہ کام میں ہیلپ کا کہا ہے، اور کس محکمے نے انہیں یہ کام سونپا ہے۔ لڑکی میری ان سے اور ان کی مجھ سے باتیں ترجمے کے ساتھ کروا رہی تھی۔ میں نے لڑکیوں کو کہا کہ وہ میری بات صاف صاف انہیں سمجھا دے، ہو سکتا ہے ان کو کسی اور کے لیے کہا گیا ہو۔ انہوں نے میری بات سن کر آپس میں خسر پھسر کی اور کہا کہ ہم اپنے محکمے کا نام نہیں بتا سکتے۔ ہاں، آپ کو اعتماد دلانے کے لیے آپ کو یہ لیٹر دینے کے لیے کہا گیا ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے ایک خاکی لفافہ دیا۔ جب میں نے لفافہ چاک کیا تو دیکھا کہ میرا اصل نام، اصل کوڈ نمبر
اور میرے محکمے کا نام درج تھا۔ میں لیٹر ہاتھ میں پکڑے حیرانی سے انہیں دیکھ رہا تھا، کیونکہ جو کچھ اس لیٹر میں لکھا تھا اس کا پتہ مجھے اور میرے محکمے کو تھا۔ کاغذ کے اس ٹکڑے پر صاف لکھا تھا کہ میری حفاظت اور مشن میں ہیلپ کے لیے میرے محکمے نے چینی انٹیلیجنس محکمے کی خدمات حاصل کی ہیں۔ مجھے ان 3 چینی باشندوں سے اب کسی قسم کی تصدیق کی ضرورت نہ تھی، کیونکہ میرے محکمے نے ان کو ہائر کیا تھا۔ لیکن ایک مشکل تھی کہ میں ان کی زبان نہیں سمجھتا تھا، اور یہ چینی لڑکی کس حد تک قابل اعتماد ہو سکتی تھی اس کا مجھے علم نہ تھا۔ میں نے لڑکی سے کہا کہ بہت سے اہم اور خفیہ راز ہوتے ہیں جن کا ظاہر کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ میں اس معاملے میں تم پر کس حد تک اعتماد کر سکتا ہوں، اور بطور مترجم کیا آپ پر بھروسہ کر سکتا ہوں؟ میرا سوال سن کر لڑکی کا چہرہ بجھ گیا۔ اس نے چند لمحے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مجھ سے اس سوال کا شکوہ کیا، اور پھر یہ کہہ کر دوسرے کمرے میں چلی گئی، پلیز ویٹ اے مومنٹ۔ چند ہی منٹوں بعد 3 بھارتی انگریزی اخبار لا کر میرے سامنے رکھ دیے۔ ان تینوں اخباروں میں میری تصویر، میری تفصیل اور پکڑوانے والے کے لیے انعامی رقم لکھی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے میرے اصل نام سے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا کہ یقین کے لیے یہی کافی ہے یا مزید تصدیق کی ضرورت ہے؟ میں ہنس پڑا، اپنی شہرت پر یا بدنامی پر جو بھارت سے نکل کر نہ جانے کہاں کہاں پہنچ گئی تھی۔ میری ہنسی میں سب شریک ہو گئے، اور لڑکی کے چہرے پر ناگواری کے اثرات بھی ختم ہو گئے۔ نیپال میں میرے آخری روز تک یہ تینوں نئے دوست میرے ساتھ رہے۔ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ ان کا چینی انٹیلیجنس سے کوئی تعلق نہ تھا، مگر تھے مسلمان، اور میری حفاظت کے لیے خود انہوں نے اپنے آپ کو ہماری چینی ایجنسی کے کہنے پر ہائر کیا تھا۔ ان کی وجہ سے مجھے نہ صرف اپنے مشن کے متعلق بہت معلومات ملی، بلکہ مشن پورے بھی کیے۔ چینی لڑکی جو بظاہر کم عمر دکھائی دیتی تھی، کم عمر نہ تھی، بلکہ اس کی عمر 26 سال تھی۔ والدین کی اکلوتی بیٹی تھی، مسلمان تھی، چین سے نیپال آ کر آباد ہو گئے تھے۔ اس نے بھی مشن میں میری بہت ہیلپ کی۔ لڑکی نے جو بھارتی وہاں کھانا کھانے کے لیے آتے تھے ان کی گفتگو ریکارڈ کرنے کا سسٹم بھی کر رکھا تھا، اور وہ گفتگو مجھے سناتی تھی۔ اس سے بہت سی مفید معلومات ملتی تھی۔ اسی مشن میں وہ ساتھ کام کرتے کرتے اتنی میرے قریب آ گئی کہ بات شادی تک جا پہنچی۔ اگر میں پاکستان میں شادی شدہ نہ ہوتا اور میرا بیٹا نہ ہوتا تو میں نے پہلی فرصت میں ہی اس سے شادی کر لینی تھی، مگر جب اس کی ماں نے مجھے کہا کہ وہ اس سے شادی کر لے اور نیپال میں ہی سیٹل ہو جائے تو میں سوچنے لگا اور کوئی راستہ نکالنے لگا۔ آخر کافی سوچ و بچار کے بعد معاملات طے ہو گئے اور منگنی کی رسم کی تیاری ہونے لگی۔ اسی دوران وہ اور اس کی والدہ پہاڑی سفر میں تھیں کہ ان کی گاڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی اور وہ نیچے کھائی میں جا گری، جس سے وہ دونوں ماں بیٹی موقع پر ہی فوت ہو گئی۔ اس طرح یہ ہمارے سارے پروگرام نزدیک پہنچتے پہنچتے ادھورے رہ گئے۔ اگر انسان کی سبھی خواہشات اور دعائیں پوری ہونے لگیں تو وہ لاپرواہ ہو جاتا ہے، اس لیے اللہ پاک اس کی کچھ پوری کر دیتے ہیں، کچھ آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیتے ہیں۔ ہماری کامیابی اور ناکامی صرف اسی قادر مطلق کے حکم اور منشا کے مطابق ہے، اور ہم اس کے سامنے بے ضرر ہیں۔ میں نے ان چینی دوستوں کو کہا کہ ٹھیک 1 ہفتے بعد وہ مجھے اسی جگہ اسی ٹائم ملے تاکہ میں اتنی دیر تک اپنے مشنز کو حتمی شکل دے سکوں۔ اس طرح انہیں یہ بتانے میں آسانی ہوگی کہ وہ اس کام میں میرا کس حد تک ساتھ دے سکتے ہیں۔ وہ مجھے دوبارہ ملنے کا وعدہ کر کے گرم جوشی سے مل کر رخصت ہو گئے، اور بعد میں نے لڑکی سے اس پر شک کرنے کی معذرت کی اور اپنے ہوٹل واپس چلا آیا۔ اب مجھے اس بات کی تسلی ہو گئی کہ مشن کو مکمل کرنے کے لیے اب میں کھٹمنڈو میں اکیلا نہیں ہوں، بلکہ چند اہم ہمدرد میرے ساتھ ہیں۔ ہوٹل پہنچا تو محسن لابی میں بیٹھا میرا انتظار کر رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ برین واش کرنے والوں کی پوری تفصیل، اوقات، نقشے، غرض ہر چیز 6 دن کے اندر اندر مجھے پہنچا دے۔ محسن نے اپنی ڈائری میں پہلے ہی ان کے متعلق بہت کچھ لکھ رکھا تھا، باقی تفصیلات اس نے 4 دن کے اندر مجھے پہنچا دی۔ مزید تصدیق کے لیے میں نے ملٹری اٹاچی سے ان کی تفصیل مانگی تو اس نے بھی جو تفصیل دی اس میں بھی برین واش کرنے والے 5 ہی تھے۔ پوری طرح تسلی کر دینے کے بعد میں نے سوچا کہ اگر میں ان کو ان کے کیفے کردار تک پہنچاتا ہوں تو ان کے بیوی بچوں کا کیا بنے گا؟ وہ تو در بدر ہو جائیں گے۔ اگر انہیں زندہ چھوڑ دیتا ہوں تو اپنے ملک کے ساتھ غداری کا مرتکب ہوتا ہوں اور ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنے والے جاسوسوں کی تعداد میں اضافہ بھی کرتا ہوں۔ اگر بالفرض یہ پاکستان پہنچ جاتے ہیں تو وہاں میرا محکمہ بھی ان کو پکڑ کر ان کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جس کے یہ حقدار ہیں۔ اگر یہی نپٹ لیتا ہوں تو بھی ان کو مرنا ہے۔ آخرکار میں نے ان سے یہی نپٹنے کا فیصلہ کر لیا۔
7वें दिन मैं उनकी पूरी तफसील लेकर चिंगवा रेस्टोरेंट चला गया और चीनी हमदर्दों को उन ब्रेन वॉश करने वालों के घरों, गरियों और फैमिलीज के मुतल्लिक मुकम्मल तफसील से बता दिया। हमने बाहम मशवरे के बाद आइंदा शाम को मिलने और अपने मिशन पूरा करने का प्रोग्राम तय कर लिया। उनके घरों तक पहुंचाने और उनको पहचानने की जिम्मेदारी मोहसन की थी। वापसी पर मैंने मोहसन को सारा प्रोग्राम और चीनी दोस्तों के साथ जाने और निशानदही के मुतल्लिक समझा दिया। बाकी काम चीनी दोस्तों ने करना था। शाम को मैं मोहसन के साथ रेस्टोरेंट गया। मोहसन को बाहर छोड़कर मैं चीनी फ्रेंड्स के पास गया। उनका तरीका वारदात बड़ा अनोखा और न्यू था। उनके पास सिलेंडर थे जो जहरीली गैस से भरे हुए थे। बकौल उनके, ये गैस किसी के चेहरे के पास छोड़ दी जाए तो वो चंद सेकंड में ही हलाक हो जाता है। खुद गैस से महफूज रहने के लिए वो गैस मास्क साथ लाए थे। उसके बाद मैंने मोहसन को बुलाया और उनसे मिलवाया। क्योंकि इस मिशन में मेरा कोई किरदार ना था, इसलिए मैं होटल वापस आ गया। होटल पहुंचे अभी थोड़ी देर हुई थी कि चाइनीज लड़की की कॉल आ गई। उसने कहा कि उन्होंने तुम्हारी एंट्री डाल दी है, इसलिए बहुत इमरजेंसी है, जल्द रेस्टोरेंट पहुंचे। मैं टहलने के बहाने बाहर निकला, रिक्शा पकड़ा और चाइनीज रेस्टोरेंट पहुंच गया। वहां पहुंचा तो लड़की ने कहा कि मोहसन अंग्रेजी समझ और बोल नहीं सकता और दूसरा मसला गाड़ी का है। प्रोग्राम को तरतीब देने के दौरान हम गाड़ी का बिल्कुल भूल गए थे। मुझे अब शेरे पंजाब होटल के मालिक से गाड़ी लेनी थी। इसी सोच में था कि चाइनीज लड़की ने अपनी गाड़ी देकर मेरी ये मुश्किल भी हल कर दी। 11 बजे ऑपरेशन का टाइम मुकर्रर हुआ। ठीक 11 बजे हम पांचों गाड़ी में बैठे और अपने पहले टारगेट की तरफ चल पड़े। मैंने मोहसन के कहने के मुताबिक गाड़ी मेन सड़क पर रोक दी और मोहसन उन तीनों को लेकर एक गली में गायब हो गया। उनकी वापसी 20 मिनट बाद हुई। मोहसन ने बताया कि पहला टारगेट हिट हो गया है, अब हम दूसरे टारगेट की तरफ चल पड़े। आखिर 3 घंटों के बाद हम उन पांचों मूजियों को ठिकाने लगाकर वापस लौटे। तीनों चाइनीज रास्ते में ही एक जगह उतर गए। बड़ी मुश्किल मैं उनको ये समझा सका कि कल शाम को रेस्टोरेंट में दोबारा मिले। मोहसन को उसके गेस्ट हाउस के करीब छोड़कर मैं सीधा चाइनीज रेस्टोरेंट पहुंचा। लड़की और उसकी वालदा मेरा बड़ी बेचैनी से वेट कर रही थी। वहां पहुंचकर गाड़ी मैंने उनके हवाले की। मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा था, लिहाजा लड़की ने मुझे वापस होटल जाने से रोक दिया और अपने वालिदैन की इमा पर मुझे अपने घर में ही रोक लिया। उनका घर बहुत बड़ा था। एक कमरे में मेरे सोने का इंतजाम कर दिया गया। मैं दर्द की वजह से बेहाल हो रहा था। लड़की ने चाय बनाई और स्प्रो की 2 गोलियां दी। मैंने उन्हें चाय के साथ खा लिया और बेड पर लेट गया। इसी तरह सोचते और सोते जागते रात गुजर गई। अगले रोज दोपहर चढ़े मैं अपने होटल गया। मोहसन ने मुझे रात वाली सारी कार्रवाई सुनाई। उसने बताया कि मरने वालों के घरों में रात को ही वावेला शुरू हो गया था, क्योंकि उन्हें यह मालूम नहीं था कि किसने किस मकसद के लिए दरवाज़ा खटखटाया और क्यों खटखटाया। पुलिस में भी इस वाक़या की रिपोर्ट दर्ज नहीं हो सकी, क्योंकि मरने वालों के जिस्म पर ना तो तशद्दुद वगैरह के निशान हैं और ना ही घर वालों ने किसी को देखा था। हर कोई क्यास के घोड़े दौड़ा रहा था, मगर तय तक कोई ना पहुंच सका। मुझे भारतीय इंटेलिजेंस से पूरी उम्मीद थी कि उन मरने वालों के अहले खाना की इमदाद तो दूर की बात, उनकी ताज़ियत भी ना करेंगे, क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने मतलब से मतलब होता है। इस वाक़या के 10 रोज़ बाद मैंने मरने वालों के अहले खाना को 10-10 हज़ार रुपये मुहाजिर कायदीन के ज़रिए भिजवाए और अपनी एम्बेसी के ज़रिए फ़्लाइट्स शुरू होते ही पहली फ़्लाइट से पाकिस्तान भिजवाने का बंदोबस्त कर दिया। काठमांडू में अब मेरी इत्तला या अंदाजे के मुताबिक ना तो कोई मुक्ति बहाने वाला था और ना ही कोई गद्दार मुहाजिर की शक्ल में रह रहा था। उनकी महफिलों में शरीक होने वाले तितर बितर हो गए और मोहसन को देखकर कन्नी कतरा कर गुजर जाते थे। एक हम ही थे जो जान हथेली पर लिए फिरते थे। उनकी तरफ से फुर्सत मिली तो मैंने दिन को विजय कुमार और शाम को चिंगवा रेस्टोरेंट जाना शुरू कर दिया।